1968 में अप्रैल में मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी और इस मसीही सफ़र में जो अब तकरीबन 54 साल का हो गया है, उसमें बहुत सारे लोगों के साथ काम करने का मौका मिला। और किसी खादम के लिए ये बड़ी खुशी की बात होती है जब इसको ये पता चलता है कि फ़लाँ शख्स जो है वो उस खिदमत से जो खुदा ने बख्शी है उसके वसीले से उसको बरकत मिली है। सो इसलिए और भी खुदावंद का शुक्र अदा करने की ज़रूरत है। शाबाश यूसुफ, खुदावंद का शुक्र है, ख़ानदान आपका खिदमतगुजारी का काम कर रहे हैं। इन दिनों में यह है कि आप खुदा की बादशाही जो है उसके तल्लुक़ से सीख रहे हैं और पिछले हफ्तों में आपने देखा तमासील के वसीले से कि खुदा की बादशाही किस तरह से है। राई के दाने के बराबर हम देखते हैं, बच्चों की मानद हमें देखते हैं, तस्वीर हमें नजर आती है। आज सुबह मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आप में से कितने लोग हैं जो ये कहते हैं कि वो खुदा की बादशाही के शहरी हैं। पहला सवाल मुझे ये बताएं, कितने हैं जो वो कहते हैं कि मैं खुदा की बादशाही का शहरी हूं? शाबाश। अब आपने हाथ खड़ा किया, इस पे कायम रहना क्योंकि आगे जाके हम देखना है कि वाकई शहरी हैं या नहीं है। ठीक है, अच्छा। कितने हैं जो खुदा की बादशाही में दाखिल होना चाहते हैं? देखिए ये अब गड़बड़ हो गई ना, इसका मतलब है कि पूरा आपको यकीन नहीं है। पहले मैंने कहा कि कितने हैं जो खुदा की बादशाही के शहरी हैं, आपने हाथ उठा दिया। अब मैं कह रहा हूं कितने दाखिल होना, फिर आपने हाथ उठा दिया। तो पहले कौन सन थे, हुण कौन ने? मेरा मतलब है अगर आप खुदा की बादशाही के शहरी हैं तो फिर तो आप दाखिल नहीं होना चाहते ना, ऑलरेडी आप दाखिल हो चुके हैं। लेकिन शहरी नहीं है तो फिर दाखिल होना चाहते हैं। ठीक है ना, अच्छा चले कोई नहीं, अभी हम कलाम से इन सारी चीज़ों को जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अब जो खुदा की बादशाही है इसको हम बहुत ज्यादा रोजमर्रा की जिंदगी में, दुआ में भी, दूसरी चीजों में भी इस्तेमाल करते हैं ना। दुआ रबानी हम बोलते हैं, दुआ रबानी में है खुदा की बादशाही के तल्लुक़ से कोई बातचीत? क्या लिखा उसमें? ठीक है ना, हाँ, तेरी बादशाही आए, इसका मतलब है कि अभी बादशाही आने वाली है और बादशाही आ भी चुकी है। आप कंफ्यूज नहीं हो रहे? अगर हो रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है, समझाते हैं एक बात। ठीक है ना, अच्छा। हम कहते हैं तेरी बादशाही है, एक दिन में शायद कोई 4 दफा हम कहते हैं, क्योंकि हमने ये सोच लिया है कि कोई इबादत जो है वो दुआए रबानी के बगैर ख़त्म नहीं होती। हालांकि मसीह ने कभी नहीं कहा था कि जब तुम इबादत ख़त्म करो तो दुआए रबानी कहो, उसने ये कभी कहा था। उसने सिखाई अपने शागिर्दों को, हर रब्बी सिखाता था अपने शागिर्दों को कि दुआ कैसे करनी है। और जब कोई शागिर्द दुआ करता था तो वो फौरन कहते थे ये फलां उस्ताद का शागिर्द है, क्योंकि उसका तर्ज तरीका जो है दुआ करने का उस तरह से। तो उसने कहा जब तू दुआ करे इस तरह से। ठीक है, अच्छा। एक और बात शुरू में मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो बादशाही है और जो बादशाहत है इसमें फर्क है। दुआ रबानी में बादशाही का जिक्र है, बादशाहत का जिक्र नहीं है। तो बादशाही क्या है कि खुदा की हुक्मरानी लोगों की शख्सी की बात, द रूल ऑफ गॉड। और जो बादशाहत के तल्लुक़ से जब हम देखते हैं तो उसका इलाकों के साथ तल्लुक़ है, बाउंड्रीज के साथ तल्लुक़। उसकी बादशाहत फलां इलाके से लेके फलां इलाके तक जाया करती थी, लेकिन बादशाही जो है वो हमारे अंदर है। अब आप देखें उसकी बादशाही हमारे ऊपर है या हम उसकी बादशाहत में हैं ना। तो बाइबल मुकद्दस का जब हम मुताला करते हैं तो बादशाही आ भी गई। जब यीशु आया तो उसने कहा कि खुदा की बादशाही तुम्हारे बीच में है। और फिर एक हम आखिरी और हतमी बादशाही का इंतज़ार करते हैं ना, जब नया आसमान नई ज़मीन होगी और वो सारी की सारी हुक्मरानी करेगा और हम उसके साथ होंगे। सो आज 3 बातों के तल्लुक़ से मैं बात करना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि इल्म इलाही के एतबार से जो खुदा की बादशाही है ये क्या है, थियोलॉजिकल स्कोप खुदा की बादशाहत के बादशाही के तल्लुक़ से 2 बातें इसमें हम देखेंगे। पहली बात यह है
کہ خدا جو ہے وہ ساری کائنات کا مطلق العنان حاکم ہے۔ خروج کی کتاب دیکھیں، اس کا 15واں باب اور اس کی 18ویں آیت۔ خروج کی کتاب اس کا 15واں باب اور اس کی 18ویں آیت۔ ایک سوال جو میں نے پہلے نہیں پوچھا تھا اب پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنی اپنی بائبل ساتھ لے کر آئیں؟ دکھائیں مجھے اپنی اپنی بائبلیں۔ شاباش، مجھے پتا تھا میں ایف جی اے کے چرچ میں جا رہا ہوں نا، یا لوگ زبور اور بائبل جو ہے ضرور ساتھ لے کر آیا کریں گے، ٹھیک ہے؟ کاغذ والی بھی بائبل اور وہ ڈبی والی بھی عبادت ہے۔ بہت سارے لوگوں کے پاس موبائل میں بائبلیں، ٹھیک ہے؟ 15ویں باب کی 18ویں آیت کو دیکھتے ہیں، لکھا ہے کیونکہ وہ جلال کے ساتھ فتح مند ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اور 18ویں آیت میں وہ کیا کہتا ہے؟ خداوند عبدالآباد سلطنت کرے گا۔ یہ اس کی ایک تصویر ہمیں نظر آتی ہے کہ خدا جو ہے وہ جلال کا خدا ہے۔ جب اس کی بادشاہی کی ہم بات کرتے ہیں، جب ہم عقیدہ بھی بولتے ہیں تو عقیدے میں ہم کیا کہتے ہیں کہ میں ایمان رکھتا ہوں ایک خدائے قادر مطلق باپ پر جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، ٹھیک ہے؟ دوسری بات، زبور 24، یہ تو آپ کو بہت آتا ہے نا، یہ تو کلیسیا کا ترانہ ہے نا۔ کیا ہے 24 زبور؟ شاباش، اور آگے کیا ہے؟ ایک آیتی تو نہیں نا، 4 آیتیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، اور جب ہم پڑھتے ہیں 24 زبور میں تو اس میں کیا لکھا ہوا؟ شاباش، 24 زبور جلدی سے نکالیں، 24 زبور پہلی 2 آیتیں پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا میں کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ جی، انسان بھی اس کے ہیں، کائنات بھی اس کی ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ ساری چیزیں اسی کی ہیں۔ تو یہاں وہ کہتا ہے کہ یہ جلال کا بادشاہ کون ہے، ٹھیک ہے؟ 10ویں آیت میں لشکروں کا خداوند وہی جلال کا بادشاہ ہے۔ اور پھر پولس تیموتھیوس کو بیان کرتا ہے، پہلا تیموتھیوس پہلا باب 17 آیت میں لکھتا ہے اب ازلی بادشاہ یعنی غیر فانی نادیدہ واحد خدا کی عزت اور تمجید عبدالآباد ہوتی رہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ازلی خدا ہے، ازلی بادشاہ ہے، حکمرانی کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اس کی تمجید ہو۔ تو یہ 3 چیزیں ہمیں اس کے اس پہلو سے نظر آتی ہیں کہ خدا جو ہے وہ قادر مطلق ہے، مطلق العنان ہے، اس کی حکمرانی ہے۔ دوسری بات، یسوع کی انسانوں کے دلوں پر حکمرانی۔ کن پر حکمرانی؟ وہ جو اس کو قبول کرتے ہیں، اس کی ساری حکمرانی ان کی زندگی پر آتی ہے۔ متی کی انجیل اس کا 28واں باب اور اس کی 18ویں آیت، اور وہاں پر یسوع مسیح نے صعود کرنے سے پہلے کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا۔ کل اختیار اس کے پاس ہے۔ وہ جب مصلوب ہوا، دفن ہوا، جی اٹھا، اس سے پہلے بھی ہے، یہ تصویر اس کی ہمیں نظر آتی ہے۔ اور پھر افسیوں 2 باب، آپ کو موقع ملے گھر جا کے پڑھیں، افسیوں 2 باب اور پھر افسیوں 6 باب جو ہے، ان ساری کی ساری تصویروں میں ہمیں جو بات نظر آتی ہے کہ مسیح جو ہے وہ تمہارے اندر سکونت کرتا ہے۔ دوسرے باب میں پولس ان کو بیان کرتا ہے کہ پہلے تم خدا سے دور تھے، وعدوں سے تم خارج تھے، ہوا کی عملداری جو ہے اس کے پیچھے چلتے تھے، لیکن اب مسیح یسوع کے وسیلے سے جو دور سے نزدیک سے اس نے ایک کر دیا، ایک نیا انسان جو اس نے بنا دیا، مسیح تمہارے اندر۔ یہ بہت ضروری ہے سمجھنا۔ اور 6 باب میں وہ اس کا ذکر کرتا ہے۔ پھر یاد رکھیں کہ صلیب پر مسیح نے گناہ پر، موت پر، ابلیس پر فتح پائی ہے۔ یہ ساری کی ساری جو تصویر ہے وہ ہمیں اس میں نظر آتی ہے۔ 2 بنیادی باتیں جب ہم خدا کی بادشاہی کے تعلق سے دیکھتے ہیں تو پہلی بات ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا جو ہے وہ ساری دنیا کا قادر مطلق ہے، سب چیزیں اس کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے؟ عبرانیوں بھی یہی کہتا ہے، یوحنا کی انجیل میں بھی وہ کہتا ہے کہ کوئی چیز نہیں جو اس کے بغیر بنی ہو، سب چیزیں اس کے ساتھ ہیں۔ اور پھر وہ عبرانیوں میں بھی اس چیز کا ذکر کرتا ہے۔ اور دوسری بات کیا ہے کہ نہ صرف کائنات کے اوپر ہے بلکہ لوگوں کے دلوں پر وہ حکمرانی کرتا ہے۔ آگے جا کے ہم دیکھیں گے نا دلوں پہ حکمرانی کس کو کرنی چاہیے؟ یسوع کو۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ محلے میں جو شخص ملتا اس کو کہنے تسی ساڈے دل دے وچ رہندے جے، ایڈا وڈا دل سارا محلہ اکٹھا کیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟
तो उधर हुक्मरानी किसी की है, तो अगर दिल दे विच बंदे बंदे ने तो यसु तो बाहर ही रहना, चौकीदारी करेगा ना कि केड़ा बंदा सही है केड़ा नहीं। ठीक है ना, आगे जाके देखेंगे रोजमर्रा की जिंदगी। अब दूसरा नुक्ता जिस पे मैं बात करना चाहता हूं वो ये है कि वो कौन से असूल हैं जिसके अंदर हम खुदा की जो बात चाहिए है उसका इतलाक कर सकते हैं। और जो हवाला मैं चाहता हूं हम पढ़ें, मत्ती की अंजील निकाल के रखें, उसका 20वां बाब और उसकी 20 से लेके 28 आयत तक मैं पढ़ना चाहता हूं खुदा की बात सही के तलक से। उस वक्त जब्दी के बेटों की मां ने अपने बेटों के साथ उसके सामने आकर सिजदा किया और उससे कुछ अर्ज करने लगी। उसने उससे कहा, तू क्या चाहती है? उसने उससे कहा, फरमा कि ये मेरे दोनों बेटे तेरी बादशाही में एक तेरी दाहिनी तरफ और एक तेरी बाईं बैठे। यीशु ने जवाब में कहा, तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो? जो प्याला मैं पीने को हूं क्या तुम पी सकते हो? उन्होंने उससे कहा, पी सकते हैं। उसने उनसे कहा, मेरा प्याला तो पियोगे, लेकिन अपने दाहिने या बाएं किसी को बैठाना मेरा काम नहीं, मगर जिनके लिए मेरे बाप की तरफ से तैयार किया गया है उन्हीं के लिए है। और जब 10 ने यह सुना तो उन दोनों भाइयों से खफा हुए, मगर यीशु ने उन्हें पास बुलाकर कहा, तुम जानते हो गैर कौमों के सरदार उन पर हुकूमत चलाते और अमीर उन पर इख्तियार जताते हैं। तुम में ऐसा ना होगा, बल्कि जो तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा खादम बने, और जो तुम में अव्वल होना चाहे वो तुम्हारा गुलाम बने। चुनाचे इब्न आदम इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बतेरों के फिदिये बदले में फिदिये में दे दे। शाही के असूल हैं, इस तस्वीर में हमें उनकी झलक नजर आती है। अब इससे पहले कि वो जब्दी के बेटों की मां आके उससे एक मुतालबा करती, 17, 18, 19वीं आयत को देखें। और यरूशलेम जाते हुए यीशु 12 शागिर्दों को अलग ले गया और राह में उनसे कहा, देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और इब्न आदम सरदार काहिनों और फकीरों के हवाले किया जाएगा और वो उसको कत्ल का हुक्म देंगे और उसे गैर कौमों के हवाले करेंगे ताकि वो उसे ठट्ठों में उड़ाएं और कोड़े मारें और सलीब पर चढ़ाएं और वो 30 दिन जिंदा किया जाएगा। अब सियाको सबाक क्या है कि यीशु मसीह शागिर्दों से कह रहे हैं कि अब मैं मसलूब होने वाला हूं, और इधर जब्दी के बेटे याकूब और यूहन्ना क्या कहते हैं? उसकी मां पर्ची लेके आ गई ना, पर्ची सिस्टम बड़ी देर से चलता है। उसने कहा एक को दाएं तरफ बैठा देना, एक को बाएं तरफ बैठा देना। अब उनकी सोच क्या है कि चीफ एग्जीक्यूटिव की जगह खाली हो रही है। यीशु हमारा उस्ताद था ना, अब यीशु तो लगा मरने, तो मां फौरन आ गई बच्चों को कहने लगी, अच्छा सीट खाली हो गई है, एक वजीर दिफा तो एक वजीर खजाना बना दे। ठीक है, फौरन पर्ची आ गई। पर वो ये नहीं समझते कि यीशु कहने की क्या कोशिश कर रहा है, क्योंकि वो खुदा की बात है और उसकी तस्वीरों को समझते नहीं है, जिस तरह आज हम नहीं समझते, तस्वीर नहीं ना बदली। तो इस सियाको सबाक में पहला असूल, खुदा की बादशाही में खुदा को जलाल देना है, ना कि अपनी ख्वाहिशात को बढ़ाना है। उसको जलाल देने की जरूरत है, लेकिन हम उसको नहीं। यीशु कह रहा है कि वो मुझे छोड़ देंगे, धोखा दे देंगे, लेकिन वो क्या कहती है? एक को दाएं बैठाना और एक को बाएं बैठाना। और हम कभी कभी यही तस्वीर करते हैं अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में। लेकिन खुदा की जो बादशाही है, याद रखें कि वो दूसरी बादशाही से बिल्कुल फर्क है। दूसरा असूल क्या है? खुदा की बादशाही में जिंदगी खुदा के इख्तियार के ताबे बसर की जाती है। अब याद रखें 20वीं आयत में जब वो दरखास्त लेके आए तो यीशु ने सिर्फ उनकी दरखास्त को रद्द नहीं किया, बल्कि उसने उनको डांटा और उसने कहा कि तुम नहीं जानते कि तुम क्या मांगते हो। बहुत दफा हम बहुत सारी जो ईमान की बातें हैं उनको नहीं समझते। हम कभी कभी दुआ करते हैं तो हम खुदा से कहते हैं, खुदा तू मुझे आग का बपतिस्मा दे। क्या हम समझते हैं हम क्या मांग रहे हैं? कहते हैं कि जो खुदा की बादशाही में खुदा के ताबे, उसके इख्तियार के ताबे होने की ज़रूरत है।
आइए चलते हैं गेत्सेमनी बाग में। और गेत्सेमनी बाग में क्या है? बड़ी मुश्किल है। और मुश्किल क्या है? उसने शागिर्दों को कहा, जागते रहो, तुम्हारा ही फायदा है, आजमाइश में नहीं पड़ोगे, दुआ करते रहो, जागते रहो। ठीक है। अब कलीसिया को इबादत में सोने की आदत अभी नहीं है, ये बहुत देर से है। यीशु उधर दुआ करने गया, ठीक है। हम भी कुछ लोग हैं प्रेयर मीटिंग पे आते हैं, कुछ पीछे स्लीपिंग मीटिंग पे जा रहे होते हैं, ठीक है ना। और वो क्या कहते हैं, खुदा अपने महबूब को नींद ही में दे देता है। मैं क्या कभी ये भी पूछा करो, तुसी खुदा दे महबूब भी आ जाए या नहीं, है ना। क्योंकि दूसरे दे महबूब ना तुसी जाओगे तो तुम्हारी मरम्मत कर देगा, है ना। तो खुदा उसी को देगा जो उसका महबूब है, उसी का न्यू महबूब दुआ से दे देगा, है या नहीं है। कई दफा रात का चौकीदार सो जाता था, तुसी उन्हें जगा तो कहेगा, पासा मैं तो दुआ करने, मैं क्या घर दुआ करेगा, इतने ड्यूटी करनी है, ये तो कोई बात नहीं ना। तो गेत्सेमनी में क्या है, वो कहता है अगर ये प्याला टल जाए, लेकिन पंच नोट क्या है, वो कहता है कि मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। और उसकी मर्जी क्या है? जब वो सलीब पे है तो छठा कलमा क्या कहता है? क्या है छठा कलमा? तमाम हुआ। जिस काम के लिए खुदा ने भेजा, जो तस्वीर भेजी वो उसने दिखाई। सो पहली बात क्या है कि खुदा की बात चाहिए, फर्क तस्वीर हमें नजर आती है। दूसरी जो है वो खुदा के ताबे रहने की जरूरत है। अब मैंने पहला जो सवाल किया था कि अगर हम खुदा की बादशाही के अंदर हैं, उसके शहरी हैं, तो क्या फिर हमारी मर्जी जो है खुदा के ताबे है या नहीं है? फर्माबरदारी की जरूरत है ना। और फर्माबरदारी किसकी? खुदा की, हर एक चीज में। फिर तीसरी बात क्या है, तीसरा असूल क्या है? खुदा की बादशाही में जिंदगी दुनिया के लोगों के बरक्स है। खुदा की बादशाही में जिंदगी जो है वो फर्क है। अब यीशु मसीह जब आ रहे हैं तो बहुत सारे लोग आ गए, और पतरस ने क्या किया? तलवार निकाली। तलवार निकाल के उसने क्या किया? कान उड़ा दिया, ठीक है ना। यीशु ने कहा अगर ये फौजों की बात होती ना तो मैं तो लाख से भी ज्यादा ला सकता था। उसने फौरन कान जो है वो जोड़ दिया, ठीक है। ये उसी का काम है। और वो जो सरदार है उसका वो मुलाजिम था। उसने कहा अच्छा, पतरस ने भी सोचा, उसने कहा ऐदा कान कटांगा ना तो जाके फिर अपने लीडर को दसेगा कि तू जो यीशु नूं हथ लाया ना तो दूजा भी कट देना। लिखा नहीं, लेकिन उसने यही सोचा होगा ना, क्योंकि उसकी जो बादशाहत थी, उसकी जो सोच थी वो फर्क थी। लेकिन यीशु ने कहा मेरी सोच ये नहीं है। जैसे हम क्या कहते हैं, आज जब मैं रोजाना ना रखे होंगे तो मैं तेरा मुंह भन देना सी। हम क्या कहते हैं, गिरजे च खलो के तो मैं नहीं ना झूठ बोल सकता। तो यीशु ने क्या बाहर निकल के झूठ बोल सकते थे? ये हमारी सोच है ना। तो खुदा की जो बादशाही है, उसकी जो बादशाही है, वो उसकी तस्वीर बिल्कुल फर्क है। और वो क्या फर्क है? वो कहते हैं जो अव्वल है वो आखिर हो जाएगा, और जो आखिर है वो अव्वल हो जाएगा। आपको याद है कि वो तमसील जहां पर मालिक जो है वो दिन के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ लोगों को नौकरी के लिए बुलाता है, और जो खीर में आया पहले वाला करता है, कहता है जितने तेरे साथ मुकर्रर थे वो तुझे मिले हैं या नहीं मिले हैं? मिले नहीं तो फिर जा, कर जा, फिर तुझे क्या मसला? अव्वल आखिर, आखिर अव्वल हो जाएगी। हमान को और मर्द की को याद रखें। हमान क्या सोचता था, मर्द की क्या सोचता था, और उसके बाद फिर तस्वीर कैसी नजर आई। मुबारकबादियों को देखें। मुबारकबादियां जो हैं वो कहां पाई जाती हैं? मुबारकबादियां जी, अच्छा शाबाश। और पहाड़ी वाज किस में पाया जाता है जी? याद रखिए पहाड़ी वाज पांचवें में नहीं है। पांचवें में भी है, छठे में भी है, सातवें में भी है, तीनों बुआब है। और मुबारकबादी वो क्या कहता है, जो गरीब हैं वो जमीन के, अब 2024 में जिंदगी बसर करते हैं तो जमीन के वारिस कौन है? कब्जा ग्रुप है ना। कोई गरीब है, गरीब आदमी तो जमीन से कब्जा हो जाता है। कलाम क्या कहता है
کہ جو غریب ہیں وہ زمین کے کیا ہوں گے؟ وارث۔ وہ کہتا ہے جو بھوکے اور پیاسے ہیں وہ کیا ہوں گے بھائی؟ اسی کہنے وہ بندے بھوک سے پیاس نال ہی مر گئے۔ ویسے پاکستان چ بندے بھوک نال نہیں مرتے، بہتا کھان نال مرتے ہیں۔ 2-2 کلو دی کڑائی 2 بندے ہی کھا جاندے نے، ٹھیک ہے، کہتے مزہ بڑا آیا۔ کسی دے گھر جاندے روٹیاں کھائی جاندے نے، کہندے نے باجی بڑا مزہ آیا۔ وہ کہندی مینوں تے پتہ لگ گیا نا کنیاں کو پکائیاں نے، میں تینوں نہیں پتہ لگا میں کنیاں روٹیاں کھا گیا۔ سو اوور ایٹنگ سے ہم مر جاتے ہیں۔ کوئی ساڈے کول ٹائم نہیں، جدوں دل کیتا اودے روٹی دے پیچھے پی جانا، ٹھیک ہے نا۔ ایہو ہی کہندے نے میں کوئی ادھی روٹی کھادی، تسی 10 ادھیاں روٹیاں کھاؤ گے تے 5 بن جانگیاں نا۔ اپنا ہی فارمولا، کھادی تے میں ادھی ہے نا، کدی سالن ود جاندا کدی روٹی ود جاندی، ٹھیک ہے۔ بعد لمحہ ہو جائے تو اسی گھڑیاں مارتے رہنے ہیں، یہ گھڑی گفٹ دینی ہے، ٹھیک ہے نا۔ جو تصویر ہمیں نظر آتے ہو، سو اس میں جو تصویر ہے وہ فرق ہے۔ چوتھا اصول کیا ہے کہ جو عزت اور احترام ہے وہ خدمت میں ہے، خادم میں ہے۔ اور اسی حوالے میں اس نے کہا کہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت کروائے، بلکہ اس لیے کہ وہ کیا کرے؟ خدمت کرے۔ اب جو خدمت ہے ہمارے سامنے اس کی بہت کم اور نیچے درجے کی سوچ ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ نہیں بھئی خدمت بڑی چیز ہے نا۔ جو خادم ہے اس کی تصویر بڑی فرق ہے، اور آج مجھے افسوس ہے ہم بھی ان میں شریک ہیں۔ خادم کسی طرح کا بھی ہو وہ اپنی تصویر کو بھول گیا ہے۔ گنتی کی کتاب میں وہ کہتے ہیں اور میرے بندے کالب کی کچھ اور ہی طبیعت تھی، کیونکہ اس نے پوری پیروی میری کی پورے طور پہ۔ یاد رکھیں کہ جو خادم اور خادمہ ہیں ان کی طبیعت فرق ہے، کیونکہ ان کا ویسے ہی مزاج ہے جیسا مسیح یسوع کا ہے۔ اور اس کا مزاج کیا ہے؟ اگرچہ وہ خدا کی صورت پہ تھا، اس نے قبضے میں رکھنے کی چیز نہ جانا اپنے آپ کو خالی کر دیا، خادم کی صورت اختیار کی، موت بلکہ صلیبی موت۔ اور پھر لکھا ہے خدا نے اس کو وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ ہر ایک گھٹنا جھکے، ہر ایک زبان اقرار کرے۔ اور یہ کلیسیا کا پہلا عقیدہ تھا، فلپیوں 2:5-11۔ ویسے ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا ہے۔ سو اس میں عظمت کس کی ہے؟ جو خادم ہے۔ یہ نہیں ہمارے معاشرے میں کیا ہے، ہم کسی کے پاس جاتے تو اس کو کہتے ہیں تینوں پتہ نہیں میں کون ہوں۔ آگے سے معصوم بندہ کہتا نہیں جی مینوں نہیں پتا تسی کون تھے۔ وہ عزت نہیں ہے، وہ دہشت ہے، ڈراوا ہے۔ تینوں پتہ نہیں میں کون ہوں، ٹھیک ہے نا۔ یہ بھی کیسی چیز ہے جس کو اپنا ہی نہیں پتا کہ وہ کون ہے، ٹھیک ہے۔ سو خدمت میں اس کی تصویر ہمیں نظر آتی ہے، خادم کی تصویر۔ اب یونانی زبان میں جو میکنیس ہے یہ لفظ نہیں ہے، حلیمی، بلکہ وہ کہتے تھے کہ جو میکنیس ہے وہ ویکنیس ہے، جو میکنیس حلیمی ہے وہ کمزوری ہے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے، جو عظمت ہے وہ اس میں تصویر ہے۔ متی کی انجیل اس کا 7واں باب دیکھیں، خدمت کیا ہے۔ 7ویں باب میں 22ویں سے انہوں نے لکھا ہے، یہ پہاڑی واز کا آخری سے اس نے کہا کہ جو مجھ سے آئے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا۔ اس دن بتیرے مجھ سے کہیں گے ہم نے بدروحوں کو نکالا، معجزے کیے، لیکن میں ان سے کہہ دوں گا دور ہو جاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ میری تمہارے سے واقفیت نہیں۔ پھر وہ کیا کہتا ہے؟ جو میرے باپ کی باتوں کو سنتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے۔ ہم کبھی کبھی معجزات کے اوپر بہت زور دیتے ہیں، پہ بہت زور کرتے ہیں، بھاگ دوڑ پہ بہت زور دیتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ابلیس کی کبھی کبھی یہ بڑی کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں پروگراموں میں مصروف رکھے اور ہم خدا کے ساتھ وقت صرف نہ کریں۔ جو بہت ایکٹیو کلیسیا ہے، یاد نہیں، ضروری نہیں کہ وہ روحانی ہو، آئے خداوند کہتے ہیں، ہر ایک ہوں گے کچھ خداوند کو جاننا۔ وہ کہتا ہے وہ جانتے ہی نہیں ہے مجھے، نہیں نہ جانتے۔ یہ کون سے ہیں؟ 2 نمبر پیپسی تے 2 نمبر کوکا کولا تے 2 نمبر سوٹ کپڑے والا، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ چلے جائیں دکاندار سے پوچھتا ہے سر جی 1 نمبر لینا ہے، 2 نمبر لینا ہے، 3 نمبر لینا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ہم نمبروں پہ لگ گئے ہیں، سارا کچھ کیا ہے، شکل تو ہے لیکن یسوع سے نہیں۔ اور کبھی کبھی خدا بھی شاید یہ کہتا ہوگا
کہ تم درخواستیں تو لے کے آ جاتے ہو دعا میں، کبھی مجھ سے بھی ملنے کے لیے آ جایا کرو۔ ہم خدا سے بہت کم ملنے جاتے ہیں، تو خدا سے ملنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ مریم اور مارتھا کو دیکھیں۔ مریم یسوع گھر آیا تو مارتھا نے کہا اب یسوع آیا ہے، چلو بھی مچھی، اس وقت مچھلی زیادہ ہوتی تھی، کھانا چھانا یسوع کے لیے تیار کرے، کوئی بری بات نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ لیکن مریم نے کہا اب یسوع آیا ہے، پھر پتہ نہیں ہونا کہ نہیں ہونا، وہ رکی۔ اب یسوع سے ملنے کے لیے 3 کام کرنے پڑتے۔ پہلی بات کیا ہے؟ رکنا پڑتا، یو نیڈ ٹو اسٹاپ۔ آج کے ماڈرن ایج میں ہم کہتے ہیں ایک ای میل رہ گئی، بس ایک ٹیلی فون کال کر لی، بس ایک کام کر رہے ہیں، پھر میں آ جاؤں گا۔ رک گئی، رکنے کے بعد کیا کیا؟ یسوع کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ ہم بیٹھتے نہیں ہیں، کھڑے رہتے ہیں ہر وقت۔ ایک بچہ تھا کلاس میں، بہت شیطانیاں کرتا تھا، اس کی مس نے اس کو بٹھا دیا، وہ بیٹھ گیا، کہتا مس میں باہر سے بیٹھا ہوں پر اندر سے ابھی بھی میں کھڑا ہوں، ہے نا؟ ایسے ہی آ جاتے ہیں، الجھن، پریشانی ہے۔ رکنا ہے، بیٹھنا ہے، اور پھر یسوع کی آواز کو سننا ہے۔ اور جب یہ کام کرتے ہیں تو پھر یسوع کیا کہتا ہے؟ مارتھا مارتھا تو بہت سے کاموں کی فکر میں ہے، تھک جائے گی تو کام کرتے ہوئے۔ مریم نے وہ حصہ چن لیا جو اس سے چھینا نہیں جائے گا۔ معجزے بھی کیے، سب کچھ کیا، لیکن جس کے نام سے کر رہے ہیں اس کو ہم جانتے نہیں ہیں۔ یاد رکھیں کہ یسوع کی پہچان بہت زیادہ ضروری ہے۔ یسوع کے بارے میں صرف جاننا کافی نہیں ہے، یسوع کو جاننا، اس کی بادشاہی کی تصویر بالکل فرق ہے، ہم نہیں پہچانتے۔ سو یہ دوسرا سیکشن ہے کہ اصول کیا ہیں، کیا کرنا ہے۔ زندگی دوسروں سے فرق ہے، عظمت کس میں ہے؟ خدمت کے اندر ہے، اس کے اختیار میں رہنے کی ضرورت ہے۔ اور آخری حصہ کیا ہے؟ جو خدا کی بادشاہی ہے، اگر ہم اس کے شہری ہیں تو پھر جو بادشاہی کے شہری ہیں ان کی تصویر فرق ہونے کی ضرورت ہے۔ اب جو کسی شخص کی پہچان جو ہے وہ اس کے کھانے پینے سے، اس کی عادات سے، اس کے پہناوے سے آتی ہے نا۔ صدق مسک عبدالنجو کو دیکھ کے پہلے انہوں نے نام ان کے تبدیل کر دیے، ان کی جو شناخت تھا اس کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ پھر خوراک تبدیلی آ گئی، انہوں نے کہا ساگ پات کھائیں، لائف سٹائل نا۔ اب دیکھیں نا ہمارا بھی لائف سٹائل ختم ہو گیا نا، اب زیادہ پیزے کی بات کرتے ہیں، برگر کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان ساری چیزیں۔ پہلے 2-1 کو سن بھی کھا لیندے سی، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اب چیزیں جو ہیں وہ اتنی زیادہ فرق نہیں ہوئی ہیں، رنگت ان کی تبدیل ہوگی۔ پہلے کوئی ساڈے وغیرہ غریب بندہ ایک بن اگر کھا رہا ہوں سی لسی نال تو کہتے اے غریب آدمی ہے، اب وہی بن جو ہے اس کو کہہ دیا زنگر والا آ گیا، چیز والا آ گیا، کی فرق پیا؟ ٹھیک ہے۔ اب ہم سائیکل چلانا نہیں پسند کرتے، ہم کہتے ہیں سائیکل چلانا بیچتی ہے۔ 10,000 روپیہ دے کے جم چ سائیکل چلاندے نے تے پینڈا کوئی بھی نہیں اتھے ہی سائیکل چلائی ہے کہ کرنے والی گل۔ پہلے گنے سن، شوگر نہیں، ہن شوگر آ گئی، گنے مک گئے نے۔ پہلے کچے گرجے سن تے عبادت کرنے والے پکے سن، ہن گرجے پکے ہو گئے نے تے عبادت کرنے والے کچے ہو گئے نے۔ دل کیتا تے آواں گے، دل کیتا تے نہیں آ گے نا، ٹھیک ہے نا۔ تبدیلی آ گئی نا، تصویریں فرق ہو گئی۔ فیشن میں آپ دیکھ لیں، اے ہن تسی لمے لمے کرتے پا کے بڑا فیشن پکا دے۔ سبیہ سنتوش کی فلمیں دیکھے 70 میں ایسے سن نا، لمے کرتے سن نا، ٹھیک ہے کہ نہیں۔ مڑیاں دیاں بیل باٹم پینٹاں سن، کنا فائدہ تھی، جتی صاف کرنی موقع نہیں سی، پینٹ ہی صاف کر دیتی، جتی تہاڈی چمکتی رہی، ٹھیک ہے۔ تصویریں فرق ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اس میں تصویر ہماری کیا آتی ہے؟ سو جو خدا کے شہری ہیں، خدا کے جو لوگ ہیں، ان کی چال ڈھال تصویر فرق ہے۔ پطرس غلط جگہ پہ کھڑا ہو گیا اپنے آپ کو گرم کرنے کے لیے، دشمن دی آگ دے، انہیں کیا یہ بھی اسی میں سے لگتا ہے۔ سو ہماری پہچان کیا ہے؟ اب بڑا فرق ہے۔ پہلی بات، جو خدا کے شہری ہیں، روزمرہ کی زندگی میں ہم جو بات کرتے ہیں، اور شروع میں میں نے جس طرح کہا کہ دعائے ربانی میں ہم کیا کہتے ہیں؟ تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ تو زمین پر کیسے پوری ہوگی؟ میرے اور آپ کے وسیلے سے۔ بادشاہی روز بروز خداوند بیاری کی۔ پہلی بات، جو خدا کی بادشاہی کا شہری ہے، صرف تھیولوجی نہیں، عملی زندگی۔ پہلی بات کیا کرتا ہے کہ پاک بننے کی خواہش بنسبت خوش ہونے کی۔
desire to be holy than happy. خدا کی بادشاہی جو ہے وہ اس کی بادشاہی نا. تو خدا کیا ہے؟ پاک ہے. متی کی انجیل میں لکھا ہے کہ پاک بنو جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے. روز بروز پاک بننے کی ضرورت ہے. جو نئی انسانیت ہے وہ راست بازی اور پاکیزگی ہے. افسیوں کے خط کے 30 باب میں وہ اس کا ذکر کرتا ہے. پرانی انسانیت، پرانی عقل جاتی رہی. سو پاک بننے کی خواہش ہے. کیسے پاک بننے کی خواہش ہے؟ ہر ایک سوچ کو، ہر ایک خیال کو روز بروز اس کے تابع کرنے کی ضرورت ہے. زبور نویس 139 زبور میں کیا کہتا ہے؟ خدا تو میری خوابگاہ کی شان بین کر. اپنی سوچ جو ہے اس کو خدا کے تابع کرنے کی ضرورت ہے. مائنڈ آپ کا ڈائریکٹ کرتا ہے نا آپ کے سارے جسم کو. سو ہر روز پاک بننے کی کوشش کرنی، جستجو میں لگے رہنے کی ضرورت ہے. دوسری بات، روحانی شخص کی زندگی جو ہے خدا کی عظمت ظاہر کرتی ہے. دعائے ربانی میں ہم کیا کہتے ہیں؟ کہ تیرا نام پاک مانا جائے. کیسے اس کا نام پاک مانا جائے گا؟ کیوں اس کا نام پاک مانا جائے گا؟ ابھی میں سیریز کر رہا تھا 10 حکموں کی، اور اس میں وہ اسی کی بات کرتا ہے کہ خدا کا جو نام ہے کیوں ہے. خدا کا نام جو ہے یہ عام نام نہیں ہے، بلکہ یہ خدا کی طرف سے ہے. اس نے کہا یہ میرا نام ہے. نئے عہد میں بھی اس کی تصویر ہمیں نظر آتی ہے. کبھی کبھی جو کیلنڈر ہمارے ہوتے ہیں ان کو غور سے پڑھا کریں، جس میں 10 حکم لکھے ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی غلط لکھے پڑے ہوتے ہیں. اب میں آپ کے سامنے ایک فکرہ بولوں گا، آپ نے اس کو صحیح کرنا ہے. تو بے فائدہ خدا کا نام نہ لینا. ٹھیک ہے؟ پہلے بے فائدہ نہیں آنا چاہیے. اس کا مطلب ہم کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا بھی خدا ہے جو بے فائدہ ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ خدا کا نام جو ہے وہ بے فائدہ. ٹھیک ہے؟ اور کتنے ناموں کے ساتھ ہمارے خدا کے نام لگے ہوئے ہیں پر ہم بگاڑ دیتے ہیں. اچھا خاصا ایمانویل نام ہوتا ہم کہتے ہیں مانو ریا گھر سے. یوسف ہوتا ہم کہتے ہیں یوسفی ریا گھر سے. ٹھیک ہے؟ فضل ہوتا اس کو فجو فجو کہتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اسی طرح مسیح کے نام سے تصویر ہماری نظر آتی ہے. کتنے دفعہ ہم قسمیں کھاتے ہیں، بھائی روٹی کھایا کرو، قسم کھان دی کرو. اور وہ کیا کہتا ہے کہ جو اس کا نام ہے اس کی زندگی میں اس کی قدر ہے یا نہیں ہے؟ وہ اپنے نام کی خاطر صداقت کی راہوں پر لیے چلتا ہے. تو ہم خدا کے نام کو کہاں کہاں لے کر جاتے ہیں. اس کے شہری خدا پاک ہے، اور اگر ہم اس کے شہری ہیں تو پھر پاک ہونے کی ضرورت ہے. پاک بنو جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے. پھر یہ تصویر ہے. تیسری بات، وہ صلیب اٹھاتا ہے. He carries his cross. اب یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کیا کہا کہ جو اس کا شاگرد ہے وہ ہر روز صلیب اٹھاتا ہے نا. کس کی صلیب اٹھاتا ہے؟ اپنی صلیب اٹھاتا ہے. اور صلیب اٹھا کے کیا کرنا ہے؟ اس کے پیچھے چلتا ہے. کبھی کبھی ہم صلیب اٹھا کے اپنا راستہ لے لیتے ہیں. خدا کی بادشاہی اس میں سے آپ صلیب کو نکال نہیں سکتے. جب یسوع آزمایا گیا تو ابلیس نے کیا کہا؟ یہ ساری شان و شوکت میں تجھے دے دوں گا، تو مجھے سجدہ کر دے، میرے پیچھے ہو جا. لیکن اس کے پاس تو یہ ازل سے اختیار تھا، لیکن وہ کب ملنا تھا؟ صلیب کے وسیلے سے. سو صلیب مسیح زندگی میں سے نہیں نکل سکتی، کیونکہ صلیب کے وسیلے سے یہ ساری تصویر ہمیں نظر آتی ہے. سو اس کا شہری جو ہے وہ صلیب اٹھاتا ہے. ہم گاتے ضرور ہیں، گاتے ہیں نا، ہن وقت صلیب اٹھانے دا. آگے کیا ہے؟ کادی دھوم جانی دنیا سے کہ میں صلیب چکی ہے. لیکن ہم گاتے ہیں نا تو کہ جب ہم بھئی عقل سے ہی پڑھنا ہے، عقل سے ہی جواب دینا ہے، عقل سے ہی گانا ہے نا. کل میں بات کر رہا تھا، ایک پاس ایسی کہنے ہیں مضبوط میرا دل ہے
शौकत दे नाल गावां, कल्ले नहीं गाते, डर होंदा ना, कहते शौकत दे नाल गावां, ठीक है ना। तो दूसरी तरफ क्या कहते हैं, दिल दा मैं कमज़ोर, यसु तू मैनू साम के रखो। भी अब फैसला कर लो, मजबूत मेरा दिल है या दिल दा मैं कमज़ोर हाँ। शायरी है ना हमारी, जो तस्वीरें हम करने कराने की कोशिश करते, ऐसी बात है ना। हम आजकल जो मौजूदा गीत गाने कहने यीशु गले लग जा ठा करके, भी वो बॉम्बे है, हमें पता नहीं यीशु की गा रहे, ठीक है। ये तस्वीर इस तरह नहीं है, उसमें देखे है क्या, कलाम के अंदर तस्वीर क्या है, क्योंकि जब आप प्रोसेस करते हैं, हम दूसरों को पैगाम देते हैं ना, तो उस शायरी के अंदर पैगाम होना चाहिए कि हम क्या गाने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। गाते हैं ना, बेस बदला क्या हुआ अगे, असी इतवार दे इतवार बदलने की कहने हैं, और लड़ाई ना कर, मेरा मूड ना खराब कर, मैं गिरजे चलिया, बाद च आके तेरे नाल गल करेंगे, मतलब उतो ताकत लैके आनी, बाद च तेरे नाल लड़ना आके, है ना। तो ये तस्वीर तो नहीं नजर आती। वो स्लीब उठाने की बात करते हैं और कहने मेरे 30 साल तो शादी, मैं स्लीब चुकी 30 साल तो, हैं